आई वॉज प्रेगनेंट इन 20 वीक्स। इस पर्पज के बाद वो फिर दोबारा मेरे साथ वही सब कुछ करता रहा, होटलों में मुख्तलिफ प्लेसेस पे लेके जाकर मेरे साथ सब कुछ करता रहा। मैं बाबर आजम की हद से ज्यादा ज्यादती के बाद आज मैं यहाँ पे इंसाफ लेने आई हूँ। बाबर आजम नेचर वाइज, एटीट्यूड वाइज कैसे थे? बाबर आजम बहुत अच्छा बच्चा था, उसकी नेचर बड़ी अच्छी थी। सुबह ग्राउंड से आता था, शाम तक ग्राउंड में पूरी मेहनत करता। उसके वालिद साहब सुबह से लेकर शाम तक उसके साथ होते थे। बाबर आजम में क्या थी जिसने इतना बड़ा स्टार बनाया? उसकी आजिज़ी, इतने रिस्पेक्ट करता था, फरमा बरदार, तो कहता था क्रिकेट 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 और बस क्रिकेट। हर तरफ टीवी में और हर महफिल में उन्हीं के तज़किरे हो रहे हैं और उन्हें दुनिया का बेहतरीन बल्लेबाज माना जा रहा है और हर जगह पर उनकी टेक्निक्स जो हैं, उनकी जो ड्राइव्स हैं, उनकी बातें होती हैं। आज मेरे साथ बहुत ही खुसूसी तौर पर राना सादिक साहब मौजूद हैं जो बाबर आजम के कोच हैं और इनसे हम जानेंगे कि बाबर आजम के बारे में ऐसी बातें जो आप नहीं जानते, उनकी जो ड्राइव्स हैं, जो उनकी टेक्निक्स हैं और वो कैसा खेला करते थे जब वो उन्होंने क्रिकेट खेलना शुरू किया और ऐसी बहुत सारी बातें। राना साहब बहुत शुक्रिया आपका। मुझे बताएं कि जब बाबर आजम आपके पास आए तो आपने उनकी कोचिंग की, तो उस वक्त आपको लगता था कि इस बच्चे में इतना स्पार्क है, इतना उसमें टैलेंट है कि वो एक दिन दुनिया का बेहतरीन बल्लेबाज बनेगा? जी देखिए, बात यह है कि जब बाबर आजम अंडर होगा 12-13 साल का, 13-14 साल का था जब मुस्तफा स्कूल में आया, ठीक है, वो एक नेचुरली टैलेंट था। ठीक है, उसमें कुदरती अल्लाह पाक ने ऐसी सलाहियत दी थी कि उसकी जो आई सेट है वो बड़ी परफेक्ट थी। ठीक है, वो कवर ड्राइव बड़ी अच्छी मारता है तब, ठीक है। तो उसके जो 2-3 बातें देखी जो हमें पता लग रहा कि ये पाकिस्तान खेल सकता है। वो एक कुदरती टैलेंट था, अल्लाह पाक ने कुदरत दिया था। ठीक है, कोशिश करते हैं, आपको पता है कि मेन जो कुदरती टैलेंट जो होता है वो कुदरती होता है, थोड़ा पॉलिश करना पड़ता है। उसमें मामा जी में जो अल्लाह ने मामा जी ने जब मरहूम मामा जी अल्लाह जो नसीब करे, उनका बड़ा हाथ है। वो मेरे उस्ताद थे ना, हेड कोच वो थे, मैं तो असिस्टेंट था ना उनका बहुत हाथ है इसको पॉलिश करने में। साथ हमने भी पापा को जो जगह बताया उस दौर में, लेकिन ये कुदरती था, बड़ा अच्छे ड्राइव मारता था, बड़ा अच्छा इसका वो स्टाइल था खेलने का। नहीं राना साहब, ये बिल्कुल सही है कि हर एक बंदे में एक नेचुरल टैलेंट भी होता है जो बड़ा की चीज़ होती है, लेकिन बुनियादी तौर पर जो इस लेवल पे जो टेक्निक्स होती हैं, जो बेसिक टेक्निक्स होती हैं, वो बड़ी वैल्यूएबल होती हैं जो आगे चलकर उसको बड़ा फ़ायदा देती हैं। तो मुझे बताएं कि आप बाबर आजम की किस एक चीज़ पे उस वक्त ज़्यादा फोकस करते थे? कवर ड्राइव पर, ठीक है, क्योंकि उसका कवर बहुत अच्छा था, ठीक है, उसी पे फोकस किया, उस पर बड़ी मेहनत की है, ठीक है। और आज देखने आप उसका दुनिया में सबसे अच्छी कबड्डी वो मारता है। बिल्कुल सही है। अच्छा राना साहब, मैं जानना चाहूँगा कि बाबर आजम नेचर वाइज और एटीट्यूड वाइज कैसे थे, कि मेहनती थे या लेजी थे, टाइम पे नहीं आते थे, क्या उनका एटीट्यूड और रवैया होता था, कैसी नेचर थी उनकी? नहीं, बाबर आजम बहुत अच्छा बच्चा था, उसकी नेचर बड़ी अच्छी थी, ठीक है, और वो टाइम पर आने वाला बच्चा था, ठीक है। वो सुबह ग्राउंड से आता था, शाम तक ग्राउंड में पूरी मेहनत करता था। बहुत मेहनती बच्चा, उसने बहुत मेहनत की है, ठीक है, ग्राउंड को बहुत टाइम दिया है, ठीक है, ठीक है। और नेचर भी बहुत अच्छा था, बड़ों की रिस्पेक्ट करता था, ठीक है, इज्जत से मिलता था, जिससे कोई मतलब जो बताया उसको सीखता था, अमल करता था। क्या रूटीन क्या होती थी, कितने टाइम पे वो आते थे? ज़ाहिर बात है वो एजुकेशन भी साथ साथ हासिल कर रहे होंगे, तो क्या रूटीन होती थी उनकी, किस वक्त आते थे, कितना टाइम प्रैक्टिस करते थे? ये उस दौर में ना मुस्लिम का नेट सुबह गेम लगता था, अच्छा, स्कूल का 7 बजे 8 बजे। वो सुबह 8 बजे के टाइम में 7 बजे आते, घंटा पहले ही आ जाता ग्राउंड में, आके फिर रनिंग करनी, एक्सरसाइज करनी, फिर वो स्कूल का नेट करना, उसके बाद उसने चले जाना, फिर थोड़ी देर जाके दोपहर को फिर आ जाना क्लब के नेट पर, फिर मगरिब टाइम तक क्लब में ही रहना, पूरी ट्रेनिंग करके जाता था। ठीक है। नहीं अच्छा, मुझे ये बताएं कि एक तो नेचुरल टैलेंट उनका डिफरेंट था बाकी लोगों से, तो मुझे बताएं कि उनकी जो मेहनत थी या उनका जो आगे बढ़ जो स्ट्रगल थी, उसमें भी आपको कोई डिफरेंट चीज़ नजर आई कि उनकी बाकी जो लोग आपकी कोचिंग में थे उनमें से वो डिफरेंट था? हाँ जी बिल्कुल, वो ये थी कि उसको यहाँ इस मुकाम तक पहुँचाने में और इतना प्लेयर में उसके वालिद साहब का हाथ है, आजम साहब का, ठीक है। क्योंकि देखें, जब तक घर से सपोर्ट नहीं होगी बच्चे को, उसके वालिद साहब सुबह से लेकर शाम तक उसके साथ होते थे, ठीक है। कभी वो उधर लेके जा रहे हैं उस क्लब में, मतलब ग्राउंड में, कभी उसके ऊपर लेके जा रहे हैं, कभी NCA में मुदस्सर साहब को कह के उनको कह के वहाँ नौकरी करवा रहे हैं, LCC में नौकरी करवा रहे हैं। और एक कुछ है कि आसिम मकसूद है मेरा जो है ना, मेरे अंडर ही खेला बच्चा, जो भी लेवल 2 कोच है, ठीक है, उसका बड़ा हाथ है, उसने उसको बड़ी नौकरी करवाई है LCC ग्राउंड में।
لیکن جو مین میں جو کہوں گا نا اس کے والد صاحب ہیں آدم صاحب، ان کا بہت فرق ہے اس کو یہاں تک پہنچانے میں۔ تو ان دونوں باپ بیٹا کا کوئی دلچسپ قصہ ہے جو آپ ناظرین کو ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ کیونکہ باپ جو ہوتا ہے وہ نے اکثر واقعات سنے ہیں کہ ڈانٹ ان کی طرف سے پڑتی ہے، اور یہ ایسا کوئی قصہ ہے جو آپ شیئر کرنا چاہیں گے؟ نہیں ایسا فی الحال تو وہ ڈانٹتے تھے، بابر کو ہمیشہ ڈانٹتے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ نہیں تمہیں بننا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے پیچھے کیونکہ مجھے ایک یاد ہے بابر کے والد میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، باہر جو گراؤنڈ ہے بادل کلب کی، تب بابر وہاں کھیل رہا بادل کلب میں، تو وہاں میچ ہو رہا تھا، تو یہ کھیل رہا تھا 1991 پر بابر، ٹھیک ہے۔ تو اس کے والد صاحب میرے ساتھ بیٹھے، میں نے کہا تھا کہ آدم بھائی آپ کا یہ بچہ جو ہے نا کہ پاکستان کھیلے گا، تو آپ اس کو ایسے ہی اس کے پیچھے رہیں اور اس کو کراتے رہیں، یہ ایک دن پاکستان کا اسٹار بنے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں نے ان کے والد صاحب کو برڈ کہے تھے، ٹھیک ہے، اور ان کے والد صاحب نے ان کا تو پہلے میں، لیکن وہ میں دیکھا کہ اس کے والد کا ہی اتنی محنت ہے کہ آج وہ اس مقام پر ہے اور دنیا کا نمبر بیٹسمین ہے۔ دیکھیں وہی بات آ جاتی ہے نا، کوچ نے تو گراؤنڈ میں تھوڑا بتا دیا، ٹھیک ہے، اس کے والد صاحب کو گھر میں بھی کرواتے تھے، اچھا ٹھیک ہے، اور گلبرگ میں چھوٹی گلی میں کھلاتے تھے، اور اس کو ساتھ لے کے پھرتے تھے۔ مین کردار جو ہے نا آدم صاحب کا ہے، ٹھیک ہے۔ نہیں تو اس میں اعظم صاحب میں جاننا چاہوں گا کہ کیا وہ خود بھی کرکٹر تھے، اور مطلب آپ کی باتوں سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو مین ان میں یہ شوق پیدا ہوا وہ اپنے والد کی طرف سے ہوا؟ نہیں والد کی وجہ سے نہیں ہوا، اپنے کزن کی وجہ سے۔ اچھا، کامران اکمل، عمر اکمل، عدنان اکمل، جو اس کے تایا کے بیٹے ہیں، وہ کھیلتے تھے ساتھ۔ پھر ایک ان کا یاسر اجمل تھا، پھر کامل اکرم تھا، عادل اکرم تھا، سارے کزن یہ کھیلتے تھے۔ مین جو تھے کامران اور عمر اور عدنان، یہ 3 پاکستان کھیلے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، ان کو دیکھ کے ان کو شوق پڑا ہے، فیملی کرکٹروں کی تھی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اچھا رانا صاحب، یہ باتیں تو مطلب عام ہیں کہ ان لوگوں نے بابر اعظم کے کزنز نے ان کو اتنا سپورٹ نہیں کیا، تو بابر اعظم یا ان کے والد کی طرف سے کبھی کوئی ایسے جذبات ہوتے تھے کہ وہ کزنز ان کو سپورٹ نہیں کرتے، یا کوئی ایسی فیلنگ؟ نہیں انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں تھی دونوں کی، وہ اختلافات تو اللہ کرے گھر کے خلاف گھر بھی ہوتے ہیں، لیکن گراؤنڈ میں انہوں نے ایسی بات نہیں کی، ٹھیک ہے، لیکن یہی کہا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ میرے بھتیجے ہیں کہ میرا بیٹا بھی کھیلے گا، ہمیشہ یہی بات ہوتی ہے بیٹھ کے، ٹھیک ہے، مطلب ویسے انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ اچھا مجھے بتائیں کہ جب بابر اعظم کو پہلی کامیابی ملی، آئی تھنک کہ وہ انڈر 16 میں ان کی شمولیت ہوئی تھی، تو پہلی جو کامیابی تھی اس وقت ان کے والد کے آپ کے کیا ریئیکشنز تھے، کچھ یاد ہے آپ کو؟ نہیں، جب یہ کھیلا ہے نا تب چلا گیا تھا چھوڑ کے نا ہمارے پاس، مطلب جب یہ ریجن کھیلا ہے نا انڈر 16 کا، جو ہمارا اسکول تھا مسلم ماڈل نا، وہ چیمپئن ہوا تھا لاہور کا، تو آل پاکستان بھی، اس نے افریقہ جانا تھا، ساؤتھ افریقہ، بورڈ نے اعلان کیا تھا جو اسکول آل پاک سے چلے گا وہ افریقہ کا ٹور کرے گا، تو یہ اسکول افریقہ کا تھا، بابر حسین کے ساتھ تھا، کپتان تھا اس ٹیم کا، ماما جی ساتھ گئے تھے، تو جب اس کے بعد آیا ہے تو پھر یہ پکڑا نہیں گیا، وہ اسکول کھیلنے کے بعد آیا تو پھر ریجن میں انڈر 16 ریجن میں آ گیا، اس میں پرفارم کیا، تو انڈر 19 مطلب پاکستان کھیل گیا، پھر انڈر ورلڈ کپ کھیل گیا، اس کے بعد پیچھے اڑ کے دیکھا ہے کسی نے۔ اچھا رانا صاحب، انٹرویو کے اختتام کی طرف چلتے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی ایک کی چیز ہم دیکھیں کہ بابر اعظم میں کیا ایک چیز اگر آپ بتائیں ناظرین کو، وہ کیا تھی جس نے انہیں اتنا بڑا سٹار بنایا؟ اس کی عاجزی اور بڑوں کی رسپیکٹ، اور اپنے والدین کا اتنے رسپیکٹ کرتا تھا، فرما بردار، کبھی مطلب ادھر جو والد نے کہہ دیا نا وہ اسی پر کھڑا ہے، اگر اس کے والد نے کہہ دیا کہ یہاں کھڑے نا تو وہی کھڑا ہے شام تک، صحیح ہے، بس یہ چیز تھی۔ اور آپ کو پتہ ہے والدین کی دعائیں اور والدین کی محنت کبھی رائے نہیں جاتی، اور جو ماں باپ خدمت کرتا ہے وہ تو پھر بڑا مقام ہے، اس کی یہ چیز جو تھی، اور بڑوں کی رسپیکٹ یہ۔ اچھا رانا صاحب، مجھے بتائیں کہ ان کو کچھ شرارتوں کے حوالے سے بھی ناظرین کو بتائیں، ان کے فینس کو بتائیں کہ بابر اعظم شرارتی تھے یا کس طرح کی طبیعت تھی ان کی؟ دیکھیں میرے پاس وہ جو اسکول میں رہا ہے 1.5 سال ہی تھا اس عرصے میں، تو وہ اس نے کیسی شرارت نہیں کی، ماشاء اللہ بڑا کرکٹ سے پیار کرنے والا تھا، محنتی بچہ تھا، وہ اس کو کہتا تھا کرکٹ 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 اور بس کرکٹ۔ اچھا اچھا رانا صاحب، مجھے بتائیں کہ آج بابر اعظم دنیا کے بہترین پلیئر ہیں، آپ ان کے کوچ تھے، آپ نے ان کو سکھایا، تو آج جب ان کو اسکرین پر دیکھتے ہیں تو آپ کے کیا جذبات ہوتے ہیں؟ جی بڑی خوشی ہوتی ہے کہ یہ بچہ چیزوں میں چھوٹا تھا، ہمارے پاس بھی کھیلتا رہا ہے، ہمارے پاس بڑے کوچ ملے ہوں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایک بچے کے بننے کے لیے بڑے کوچز رستے میں آتے ہیں، تو میرے بعد بھی اس کے کوچ ہوئے ہوں گے اور بھی کافی لگا، لیکن خوشی ہوتی ہے۔ لیکن بنیادی طور پہ تو جو بیسک تو آپ نے ان کو سکھایا نا؟
جی بس یہ تو اللہ جانتا ہے یا وہ جانتا ہے یا اللہ جان سے ماما ہی جانتے ہیں، دنیا چلے گئے ہیں تو یہ تو سب کچھ ساتھ ساتھ سب کو بتائیے بس. بالکل صحیح. رانا صاحب بہت شکریہ. ناظرین رانا صادق صاحب میرے ساتھ موجود تھے جو بابر اعظم کے کوچ ہیں. تو آج کی ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے اور ہمارے چینل RP پروڈکشنز کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.